دل پہ رسول کی دعا علم علی کا معجزہ علم حسن کا فلسفہ عزم حسین کی بقا آفاق سارے مل گئے پیکر جو آپ کا بنو پیکر جو آپ کا بنو دین خدا کے پاس با عظمت کے بہر بے کرا لفظوں میں کیسے ہو بھلا اور صاف آپ کے بیان محدود میری فکر ہے تو عظمتوں کی انتہا تو عظمتوں کی انتہا سادات کی یہ نسل سب تا حشر یہ رہے گیا دل میں کوئی ہے خوف کب تم سے میری نمو ہے جب لاکھ ظلم جار ہو رک نہ سکے گا سلسلہ رک نہ سکے گا سلسلہ یہ شرف آپ کو ملے نسبت ہے باب علم سے در پر حروف آپ کے ہاتھوں کو جوڑ کر کھڑے دنیا میں جو ڈوب ہے صدقہ ہے سارا آپ کا صدقہ ہے سارا آپ کا آنکھوں کو نور چاہیے بس روزائے حسین کا یہی وسیلہ ہے فقط اے مولا دل کے چین کا بے حق پنج تن ہمیں دکھلا دے روزہ شاہ کا دکھلا دے روزہ شاہ کا جب تک نہ اذن آپ دے لکھتا نہیں ہے کچھ قلم بھر دے یہ قلب علم سے اے وارث شہ امم سلمان عظمی کی ہے بس آپ سے یہ التجا بس آپ سے یہ التجا